قطرے علی سے ڈرتا ہے، علم کی روشنی سے ڈرتا ہے، آرزو ہے تجھے نشان حیدر کی اور نعرہ حیدری سے ڈرتا ہے۔ سلوات پڑھ لو آل محمد کی ذات، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلوات توحید کی چاہت ہے تو کرب و بلا چل، توحید کی چاہت ہے تو کرب و بلا چل، ورنہ یہ کلی کھل کے کھلی ہے نہ کھلے گی، ورنہ یہ کلی کھل کے کھلی ہے نہ کھلے گی۔ توحید مسجد میں نہ مسجد کی صفوں میں، توحید تو شبیر کے سجدے میں ملے گی۔ نعرہ حیدری، ساتھ دیا جا تھوڑا جا کیونکہ آواز خراب ہے، یا تھوڑے تاون دی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ صلوات علی محمد دی ذات پڑھو تو میں تو ان کے سیدھا سنا تھوڑا جا۔ سنو سنو میری پوری یہ آرزو کرنا، سنو سنو میری پوری یہ آرزو کرنا، سنو سنو۔ کس ٹائم دا واقعہ ہے؟ بندے پاک نبی دے کول مسجد نبوی چ آ گئے، مولا تساں ساڈے تے بہت احسان کیتے ہیں، تساں سانوں اسلام سکھایا، تساں سانوں دین سکھایا، اسی کچھ تانوں دینا چاہنے ہاں۔ سرکار انہاں نوں بندیاں نوں کیڑی گل آکھدے نے؟ تسی مینوں دبو نا، میری ایک خواہش ہے وہ پوری کر دیو۔ کیڑی خواہش ہے؟ سنو سنو میری پوری یہ آرزو کرنا، سنو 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 میری پوری یہ آرزو کرنا، میری طرح میری طرت کی آبرو کرنا۔ سنو سنو اگر میں چاند ہوں تو یہ میرے ستارے ہیں، اگر میں چاند ہوں تو یہ میرے ستارے ہیں، کہ اپنی جان سے بڑھ کر مجھے یہ پیارے ہیں، پیار ان سے میرے جیسا ہو بہو کرنا۔ محمد والے، ایک بار پھر معطر کرو زبانوں، محمد والے محمد صلوات پڑھ کے۔ معراج دا واقعہ سارے ذہن وچ، اس حوالے نال شیر جناب مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام نو مالک نے پہلے بلایا سرکار دی پیش خانی واسطے، اس حوالے نال شیر صلوات پڑھ لو آل محمد دی ذات تے۔ تھوڑا جا بھول گیا، والے محمد مزاج ناز سے محبوب آج آیا ہے،
ذرا پہلے تجھے بلایا ہے میری جگہ میرے مہمان سے گفتگو کرنا سنو سنو میری پوری یہ آرزو